السلام علیکم. آپ نے احسان کے بارے میں ابھی بتایا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم بارے مشہور ہے کہ مشرک یا کافر جو مکے کے تھے, جتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مطلب وہ لوگ برا سلوک کیا ان کو اور گراتے, جتنا یہ کرتے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنا زیادہ بلند پائے پہ, بلند اخلاق پہ اوپر اوپر چڑھتے جاتے تھے. آج کل عموماً دیکھنے میں ایسا آتا ہے کہ مسلم لوگوں میں اگر آپ احسان کریں کسی کے ساتھ یا اچھا کریں تو ایک کمزوری یا ویکنیس سمجھ آتا ہے, مطلب یہ مقابلہ نہیں کر پا رہے, کمپیٹ نہیں کر پا رہے, اس لیے اس طرح کا بیہیویئر کر رہا ہے, مطلب ڈیفینس چلا گیا سامنے والا بول کر. اگر اچھا برتاؤ بھی کریں, احسان بھی کرنے کی کوشش کریں, تو ایسے لوگوں کا کیا معاملہ کیا جائے؟ ذرا قرآن حدیث کی روشنی بتائیں. آج کے دور میں یہ ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو یہ تھا کہ جب کوئی برا سلوک کرتا آپ اور احسان کرتے, اور برا کرتا اور احسان کرتے, اور برا کرتا اور احسان کرتے. آج کے دور میں معاملہ یہ کہ اگر آپ کے ساتھ احسان کرو تو سمجھتے بیوقوف ہے, کمزور ہے, کمتر ہے, کچھ کر نہیں سکا تو احسان کر رہا. تو ایسے لوگوں کو کیا کریں؟ دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ, عقل کی اگر کسی کو کمی ہو تو اس کا علاج تو کچھ نہیں ہو سکتا ہے. کسی کو اگر کوئی چیز کی اہمیت ہی سمجھ میں نہیں آئے تو میں کیا کروں اس کے لیے؟ آپ کیا کر سکتے ہیں؟ ایک انسان ہے جس کو آپ ہیرا بتاؤ گے, یہ تو کانچ کا ٹکڑا ہے, تو اب اس انسان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے؟ اب آپ اس کو معصوم سمجھ کے درگزر کر دیجیے, آپ کا احسان رہے گا اس پر. کہ تو وہ کیا سمجھ رہا ہے؟ آپ جب کسی پہ احسان کر رہے ہو سمجھ رہا ہے بیوقوف ہے شاید, ہوتا ہے نا بہت سی. اور واقعی میں احسان کرنے والوں کو آج کے دور میں بیوقوف ہی سمجھتے لوگ. کوئی انسان سمجھ لیجیے کہیں جگہ مصیبت زدہ لوگ ہیں, ان میں آ کر کوئی مدد کر رہا ہے, پیسہ تقسیم کر رہا ہے, مال تقسیم کر رہا ہے, کپڑے تقسیم کر رہا ہے, بہت سے لوگ بولتے ہیں کیسا عجیب بیوقوف دکھ رہا ہے, کہ کو لا کے دے رہا ہے ان کو. ان کو سمجھ میں نہیں آتا, اس لیے کہ ان کو وہ چیز شعور میں نہیں ہے کہ جو اس کے شعور میں ہے کہ کیا اس کو اللہ رب العزت کے پاس ملنے والا ہے, سمجھ رہے نا. تو بہت سی مرتبہ جب لوگ احسان کرتے ہیں لوگ ان کو بیوقوف سمجھتے ہیں. انبیاء نے قوموں پر احسان کیا, ان کو اسلام کی دعوت دی, لوگوں نے ان کو بیوقوف سمجھا. صرف بیوقوف نہیں سمجھتے تھے, بیوقوف سمجھتے تھے, پاگل سمجھتے تھے, مجنون سمجھتے تھے, شاعر سمجھتے تھے, جادوگر کاہن سمجھتے تھے, اور کیا کچھ نہیں سمجھتے ہیں نا. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام لگے نا, اللہ نے قرآن میں جواب دیا نا, سورۃ طہٰ کے اندر اللہ نے جواب دیا کہ تمہارا ساتھی جو مجنون نہیں ہے, یہ شاعر نہیں ہے, یہ کاہن نہیں ہے. تو مطلب لوگوں نے شاعر کا الزام لگایا, مجنون نعوذ باللہ پاگل ہونے کا الزام لگا, مجنون مطلب جس پہ جن حاوی پاگل ہے, شاعر ہونے کا الزام لگا. تو ہر دور میں احسان کرنے والوں پہ الزام لگنے والے ہیں, تو وہ تو برداشت کرنا ہے, وہ تو پارٹ ہے, اسی کا تو اجر پاتا ہے محسن, ہے نا. انبیاء اسی کا اجر پائیں گے, صالحین اسی کا اجر تو پائیں گے, صحابہ صدیقین شہدا اسی کا اجر پائیں گے کہ لوگوں نے ان کو. تو احسان کرنے والوں کو لوگ بیوقوف ہی سمجھیں گے, اور ٹھیک ہے سمجھنے دیجیے, آپ کی نیکی ہوں گی کہ آپ ان کو جواب نہ دیں. دوسرا اپنے کام میں ڈٹ جائیے, اور یہ بیوقوف سمجھا تو میں اور کروں گا, ٹھیک. اس لیے کہ اس کو بصیرت و شعور نہیں ہے, لیکن ضرور کبھی نہ کبھی زندگی میں یہ سوچ تو آتی انسان کو, یار وہ بات صحیح تھی, وہ آدمی صحیح تھا, اپن بیوقوف تھے جو اس کا مذاق اڑا رہے تھے. خیر ہم کو دنیا کے داد نہیں چاہیے, دنیا کے کیا دنیا بولتی ہے وہ نہیں چاہیے, اصل ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں. تو آپ اللہ کے لیے کر رہے تو کرتے جائیے, لوگوں کو جو سمجھنا سمجھ لیجیے. کچھ سالوں بعد جو آج ایسا سمجھ رہے کل ویسا سمجھیں گے, کل ویسا تھے پرسوں ایسا ہے, چونکہ ایسے لوگوں کی مینٹیلٹی کہیں رکتی نہیں ہے. جبکہ جو آدمی شریعت کے مطابق ہوتا ہے اس کا مزاج جو ہے مضبوط ہو جاتا ہے, اور وہ جو ہے ایک ثابت جو ہے قدم انسان ہو جاتا ہے, اور وہ اپنی ایک طرز اور ایک طریقے سے جیتا ہے. جبکہ جو لوگ دنیا پرست ہوتے ہیں, مٹیریلسٹک ہوتے ہیں, ان کے ویوز دن رات چینج ہوتے رہتے ہیں. صبح الگ رہتے تو شام الگ رہتے, شام الگ ہے تو صبح الگ ہے. آج انا نے یہ کیا بہت صحیح کیا, کل انا کو گالیاں دیتے رہتے. آج انہوں نے کیا بہت صحیح کیا, کل ان کو, سمجھ رہے ہیں آپ, ان کے ویوز بدلتے رہتے ہیں. ایک مومن کا مستقل مزاج کا اصول ہوتے ہیں, اصولوں کے مطابق جیتا ہے, اس کی زندگی کا طرز, ایک زندگی کا طرز ایک جیسا ہوتا ہے. تو لوگ بولتے رہیں گے آپ کو بیوقوف, کاہن, مجنون, پاگل, موقع نہیں ملا. یا بولتے ہیں نا شریف وہ انسان ہوتا ہے یا معصوم وہ انسان ہوتا ہے, شریف وہ ہوتا ہے اس کو موقع نہ ملا, ہے نا. ایک انسان ہے وہ بولتے ہیں اس کو موقع نہیں ملا تو اس لیے شریف بن کے گھوم رہا ہے, موقع مل جاتا تھوڑی شریف رہتا تھا یہ, سمجھ رہے نا بات کو, ٹھیک. اس کو کوئی لڑکی اس کے ہاتھ پہ لگی نہیں اس لیے اتنے شریف بن کے گھوم رہا, اگر اس کے لگ جاتے تو پھر ہی تھوڑی وہ شریف وہ ہے جس کو موقع نہ ملا. ویسا نہیں, یاد رکھی, مومن کا معاملہ وہ نہیں ہے کہ وہ احسان کرنے والا معاملہ ہے, اس کا معاملہ ویسے ہی چلتا ہے. تو لوگ سمجھتے ہیں کہ بیوقوف ہے, یا شاید اس کو کچھ ملا نہیں دنیا میں, یا یہ دنیا سے پریشان ہو کے دیندار بن گیا, یہ تو عمر کھیلنے کودنے کی, کھانے پینے کی, موج مستی کی, گھومنے پھرنے کی, افیئرس کرنے کی, اور یہ ہے نا اس کی تھی, یہ کر رہا ہے, بیوقوف ہے, عقل نہیں ہے, کمتر ہے. ہوتا ایسا ہوں گا اور ہونا بھی چاہیے نا, ہر دور میں ہوا تو یہ کون سی نئی بات ہوں گی. اگر ایسا نہ ہو تو کیا بات ہے, یہ تو ہر دور میں نبیوں کے ساتھ ہوا, صحابہ کے ساتھ ہوا, تابعین کے ساتھ, تبع تابعین کے ساتھ, بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ ہوا, اور قیامت تک ہوتے رہیں گے. تو آپ سمجھنے دیجیے, لیکن آپ تب بھی ان کو جواب مت دیجیے, آپ کا احسان ہوگا. دوسرا اپنے عمل پر ڈٹ جائیے اور بڑھاتے رہیے, اس کا اجر انشاءاللہ عزیز اللہ رب العزت اچھا بدلہ دنیا میں بھی دیں گا, اچھا بدلہ انشاءاللہ عزیز آخرت میں بھی دیں گا.